سیگنل ڈاکو ہے چور ہے آپ بدتمیز انسان آپ بدتمیز ہیں خبردار آپ خبردار یو واچ بیہیو یور سیلف پلیز یو واچ یور سیلف یو بیہیو یور سیلف یار پلیز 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 آئی ایم ٹیلنگ یو الفاظ کا استعمال صحیح کیا کریں آپ نے بات کی ہے آپ الفاظ کے استعمال آپ نے غلط نہیں کی آپ نے کی آپ نے غلط کیا مولنگ اور حسن نثار صاحب اپنے فارم ہاؤس میں رہتے ہیں اور پھر اس ملک کے لوگوں کو گالیاں بکتے ہیں جو وہ کپڑے پہنتے ہیں جو وہ گھڑیاں پہنتے ہیں جو وہ چل چپ کر تو چل چپ کر تو بدماش تم ملو کے پٹھے کتے حرام زادے نہیں نہیں حسن نثار صاحب ایک منٹ پلیز پلیز مشاہد اللہ صاحب پلیز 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 حسن نثار صاحب پلیز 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 حسن نثار صاحب حسن نثار صاحب مطلب یہ حسن نثار صاحب اس کو استعمال کیا کرتا ہے تم نے کیا استعمال تم نشے میں ہو حسن نثار صاحب اس کو نشے میں ہو یا ہوش میں ہو حسن نثار صاحب پلیز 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 حسن نثار صاحب اس کو لاکھوں عوام سن رہے ہوں گے اس کو پلیز لاکھوں عوام سن رہے ہوں گے حسن نثار صاحب میں واپس تمہارے منہ پہ پھینکتا ہوں جو تم کہو گے وہ تم اپنی اپنی دیکھیں اپنی اپنی باری میں سب کمنٹ کریں پلیز حسن نثار صاحب آپ جسٹ لیٹ مشاہد اللہ صاحب کمپلیٹ اور یہ جھوٹ بول رہی ہے جس طرح تم جرنیل بنے ہو ساری دنیا کو پتا کہ تمہاری لڑکی آ گیا تم بنا ہوا نا تم تمہاری بڑا کون بحث ہو گیا ان سب کی تمہاری کیا کوالیفیکیشن کی جس طرح تم جرنیل بنے ہوئے ہو چوتیا آدمی پولیٹیکل آئیڈیالوجی امریکہ کے پٹھو بنے میں ہم ایکچولی پولیٹیکل آئیڈیالوجی ہم امریکہ کے پٹھو جمیل صاحب ہم جو ہے ان کی بھروت کرتے ہو جمیل صاحب یوسف صاحب کرتے ہو بھروت کرتے ہو بھروت کرتے ہو مجھے کچھ کیوں کر رہا ہے تمہاری حکومت کی بات کر رہا ہوں میں یار پلیز سن رہو پلیز بھروت کرتے ہو کیا مطلب ہے تمہارا یار بی شوڈ یار جمیل صاحب پلیز یار یاد میں نہ اگر آج تم نے بکواس کی تو ساری زندگی یاد ساری زندگی یاد رکھو گے کرو آج بکواس میں تمہارے سارے کٹو بے ادا تمہیں شرم نہیں آتی سر ذاتی آتے ہیں تم کون ہوتے ہو اس کے بعد نمبر دو ذاتی آتے دو کٹے کے چمچے ذاتی آپ پہ نہیں آتے دو کٹے کے چمچے ہمیں اپنے لیے جرت ہے لیٹس نوٹ ڈو اٹ سر ہمیں ایک نمبر مار کیا بزدل کمینے بس بس سر پلیز پلیز سر پلیز اوکے عباسی صاحب آپ نے پولیٹیکلی عباسی صاحب تو بات کر کے دیکھ عباسی صاحب سر آئی ہینڈل اٹ ریلیکس عباسی صاحب اسٹاپ اٹ سر پلیز عباسی صاحب آپ نے پولیٹیکل کامنٹ دے دیے سر آئی کین ناٹ الاؤ دس ان مائی پلیٹفارم عباسی صاحب سر پلیز سر آئی ہینڈل اٹ عباسی صاحب از دیٹ آل یو وانٹ ٹو سے آپ پولیٹیکل کامنٹ دینا چاہتے ہیں پولیٹیکل کامنٹ پہ بات رکھیے سر پلیز میرے پاس بات کرنا ہے تو ڈسکس کر رہے ہیں سر سر اوکے پولیٹیکل کامنٹ عباسی صاحب پولیٹیکل کامنٹ سر پولیٹیکل کامنٹ گفتگو کیا کر رہی ہے آپ نے اپنی باری لی میری باری آئے گی میں اپنی گفتگو کرنا بھول جائیں گے آپ کیا کر رہے ہیں بات کا یہ فیصلہ بات نہیں ہے تمہارا بیڈ روم بھی نہیں ہے جہاں ڈالر ملے گا ہزاروں لاکھوں یہ تمہارے باپ کی وہ اسکیم میں نہیں آجا تھے انہوں نے کروڑوں روپے لیے کمائے اور ہم بھائی دے رہے سارا پاکستان کا مال لوٹ کے جو کھانا چاہتا ہے چلا جائے جو تو لانا کہ چلا جائے اور لانا کہ جھوٹ بولنے پر لانا کہ جھوٹ بولنے پر گندی باتیں اس کی میری زبان انہوں نے کوئی گندی بات میرا باپ تیرا باپ 430 تیرا سارا خون کتوں کا خون ہے بے شرم بے شرم ذلیل آدمی اور تیرا باپ تو چور ہے تیری کتے میرے سے باتیں سننے کا بغیر حیثیت کیا یار بس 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 میں 2000 آپ کیسے نہیں آتے نہیں اور شرم شرم کیوں گھٹیا آدمی بس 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 گھٹیا بریک گھٹیا کون آدمی آدمی
آپ کے منہ پہ کالک ملی ہے اپنی شرم آنی تم چور سے لے کر گھٹیا آدمی تم بات کرتے ہو تمہاری اوقات کیا ہے گھٹے کے آدمی نہیں ہو تم جس کو بولنے کی تمیز نہیں ہے